سب سے پہلے تو اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہوں. آج ایک بھائی ہیں عادل صاحب جن کا تعلق سعودیہ سے ہے, انہوں نے اللہ کی رضا کے لیے یہ ہینڈ پمپ عطیہ کیا تھا, تو ان کی امانت میں نے پہنچا دی. یہ ایک بزرگ میں ہیں جو انتہائی غریب لوگ ہیں, تو آپ دیکھ سکتے ہیں ان کا گھر بالکل غریب ہیں, تو ان کی امانت تھی تو آج ان تک پہنچ چکی ہے. بہت شکریہ.